سے ڈرنا چاہیے. اور جو شخص ایمان کا دعویٰ کرتا ہے اور اس بات کو مانتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں یہ رہنمائی بھی تو اسلام کی دی ہوئی ہے. جو آپ کا سوال تھا میں نے جواب تک پہنچا نہیں تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمعہ کے خطبوں میں ممبر سے بھی بلکہ مسلم مساجد میں بھی ہماری رسپانسبلٹی ہے کہ ہم یہ سب ٹاپکس بھی کور کریں اور لوگوں کو اویئر کریں, کیونکہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اور جب پتا چلے گا تو بہت سارے لوگ یہ صرف کوئی حوالدار نہیں دکھ رہا ہے اس وجہ سے نہیں, لیکن اللہ تو دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. اللہ کے ڈر سے, اپنی آخرت کو بچانے کے ڈر سے آپ اپنے آپ کو محفوظ کرو اور بچاؤ یہ چیزوں کی. اور جو سوچ سمجھ کے ہی رولز بنائے گئے ہیں, تو ہم سب کو ایک تعزیلی سسٹم ہے, ڈسکریشنری کچھ پنشمنٹس ہوتی ہے, تو وہ سسٹم کو اسلام اپوز نہیں کر رہا ہے, بلکہ ایک اسلامک رول کے اندر بھی وہ چیز آ سکتی ہے پوری گنجائش. تو جو یہ ٹائپ آف بغاوت ہے لوگوں کے اندر, یہ سسٹم کو ہم نہیں مانتے, یہ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. ہم اس چیز کو مانتے ہیں اور ایکسیپٹ کرتے ہیں. المسلمون عند شروطہم, مسلمان اپنے شرطوں پہ ہوتے ہیں. جو شرط اگری کیا اس چیز کو آپ کو فالو کرنا ہے. آپ کو لائسنس کس شرط پر دیا گیا, آپ گاڑی چلا رہے ہو کس شرط کے تحت چلا رہے ہو, آپ وہ سسٹم فالو کر رہے ہو تو کس شرط کے تحت فالو کر رہے ہو, وہ شرط پورا کرنا آپ کے لیے اللہ کی نظروں میں بھی ضروری ہے, نہیں تو ایک گناہ ہے.